Guys, ابھی ابھی ہماری ٹیچر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, وہ آج کلاس نہیں آ رہا. اوکے کلاس, اپنی بکیں کھولو, چیپٹر 2 پیج 47. میں نے پڑھائی کیوں نہیں کی, مجھے پتا میرے گندے مارکس آنے تھے. اوکے کلاس, اگر کسی کے پاس کوئی بھی کوسچنز ہیں اس کے بارے میں تو آپ مجھ سے پلیز پوچھ لیں. آپ مجھ سے ایک دفعہ پوچھیں یا ہزار دفعہ پوچھیں, مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. سر کچھ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا ہے. شور کوسچن نمبر 1, تمہیں کلاس میں گھنٹے سے جو بکواس کر رہا ہوں تم سنتے نہیں ہو, تم ٹائم ویسٹ کرنے آتے ہو, نکلو. بچپن سے مریم کو نہیں دیکھا, پتہ نہیں کیسی لگتی ہوگی آج کل. یا اللہ اتنی خوبصورت, میری تو لاٹری لگ گئی. رنگ تھے نور تھا جب قریب تو. دعا تو پڑھنے دو. آج سے جم شروع. اٹھو, سکول نہیں جانا آج, چلو اٹھو. مما تنگ نہ کریں, سنے دیں. اچھا ٹھیک ہے, میں بھی تیرے باپ کو بلا کے لاتی ہوں. زید یہ تو اٹھا ہوا ہے.